अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फर्रुख सहेल गोइंदी। मैंने 14 किताबें ऐसी पढ़ी कि मेरे 14 तबक रोशन हो गए। उसके बाद मैंने फ़ैसला किया कि मैं कराची जाऊं और किताब के मुसन्निफ़ से मिलूं, क्योंकि वो जो 14 किताबें हैं और उसके अलावा कुछ पैम्फलेट्स हैं, वो पाकिस्तान के तकरीबन 1 करोड़ लोगों का मुकदमा पेश करती हैं। एक ऐसे मुकदमे को वो बयान करती हैं जिसके मुकदमे के लिए कभी कोई नहीं बोला, ना पाकिस्तान का प्रिंट मीडिया, ना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ना डिजिटल मीडिया। पाकिस्तान में अगर कोई बोला तो बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बोले, जिन्होंने पाकिस्तान बनाते हुए पाकिस्तान का परचम जब बनाया तो उस परचम में जो सफ़ेद रंग था, ये दुनिया के किसी परचम में ये तय करके फैसला नहीं हुआ। मैं दुनिया की सियासत को पढ़ता हूं कि जब परचम बनाने का फैसला हुआ, दुनिया के शायद ही किसी परचम में हो कि उस परचम में सफ़ेद रंग रखा जाए कि पाकिस्तान सबका है, उन लोगों का भी जो मुसलमान हैं, उनका भी जो मुसलमान नहीं है, हिंदू हैं, मसीही हैं, बुद्धिस्ट हैं या और मज़ाहब से ताल्लुक़ रखते हैं। और ये ऐसे शख्स की किताबें हैं जिन्होंने पाकिस्तान में एक ऐसी तहरीक की बुनियाद रखी कि जिसमें सैकड़ों नहीं हज़ारों लोग उनके कारकुन हैं, रज़ाकार। और इस तहरीक का कोई चेयरमैन नहीं है, वो खुद भी चेयरमैन नहीं है, वो इसको रज़ाकार कहते हैं। तहरीक शनाख्त ये पाकिस्तान में गैर मुस्लिमों के सियासी मुकदमे का एक बहुत बड़ा परचम लिए आगे बढ़ रही हैं। और इस तहरीक के बानी रज़ाकार जो हैं, आज़म महराज साहब आज मेरे मेहमान हैं और मेरे लिए बड़ी ऑनर है। और मैं खुद चल के उनके घर आया इसलिए कि ये वो लोग हैं जिनका मुकदमा पाकिस्तान जब तक नहीं लड़ेगा, पाकिस्तान अपनी बुनियादों पर, नजरियाती बुनियाद जिसको कहा जाता है, पाकिस्तान की नजरियाती बुनियाद मुकम्मल नहीं होती अगर पाकिस्तान के इन पाकिस्तानी लोगों का मुकदमा ना लड़ा जाए। मैं आज आपको अपने मेहमान के बारे में क्या बताऊं, आप ये मुख्तसर सा वीडियो क्लिप देख लें, फिर आप देखेंगे कि आज के मेहमान कौन है। आज़म महराज का ताल्लुक रियल एस्टेट के शोबे से है। वो 1997 में डिफेंस क्लिफ्टन स्टेट एजेंट एसोसिएशन के पहले सेक्रेटरी एजुकेशन मुंतखब हुए। तब उन्होंने इस शोबे में नए रुझानात मुतारिफ करवाए। पाकिस्तान में पहली बार रियल एस्टेट की रस्मी पेशा वाराना तालीम पर काम किया, मुतअद्दिद सेमिनार और वर्कशॉप करवाए और पाकिस्तान में इस मौजू पर पहली 2 कुतब, मैं तो एस्टेट एजेंट हो गया और पाकिस्तान में रियल एस्टेट का कारोबार, लिखी। रियल एस्टेट के शोबे में पहली दफा MBA प्रोग्राम शुरू किया। रियल एस्टेट पर मुतअद्दिद कोर्सेज करवाए। इस मौजू पर उनके मज़ामीन मुख्तलिफ अखबारात में छपते रहते हैं। अपनी पेशा वाराना मसरूफियात के साथ वो एक अहम समाजी मसाले पाकिस्तानी मसीही नौजवानों की अपने मुआशरे से बेगानगी की वजूहात खोजने और इसके सद्देबाब के लिए वो मिराज मेमोरियल सोशल अवेयरनेस एजुकेशनल प्रोग्राम पाकिस्तान, जो अब तहरीक शनाख्त का रूप धार चुका है, के बैनर तले कोशा हैं। ये फिक्री तहरीक पाकिस्तानी मसीहों की धरती से निस्बत, आज़ादी हिंद, क़याम पाकिस्तान, तामीर व दिफाए पाकिस्तान में उनके अजदाद और मौजूदा नस्लों के शानदार किरदार के ज़रिए मसीहों की पाकिस्तानी मुआशरे में काबिल फ़ख्र शनाख्त को उजागर करने की तहरीक है। इस तहरीक की बुनियाद इस ख्याल पर है कि कोई फ़र्द या कम्युनिटी किसी भी ऐसे मुआशरे में तरक्की नहीं कर सकते जिसे वो जानते ना हो, ना अपना मानते हो। वो इस पैगाम को फैला रहे हैं, पाकिस्तानी मसीहों, मारूजी हालात को मद्देनजर रखते हुए तुम्हें अपने आबा की सरजमीन पर दरपेश हालात, दस्तयाब मौक़ों, अपनी कमज़ोरियों और तवानाइयों के सही तखमीने के साथ धरती से अपनी निस्बत और अपनी शानदार शनाख्त की विरासत को जानकर इस मुआशरे में फ़ख्र और शान से जीना है। गो के हालात व वाक़यात और रवैये बाज़-औक़ात इम्तिहान लेते हैं, इनसे दिल बर्दाश्ता होकर अपनी इस काबिल फ़ख्र शनाख्त को कुर्बान नहीं किया जा सकता। इस तहरीक के अगराज़ व मकासद के हुसूल के लिए दीगर इक़दामात मसलन नौजवानों और मजहबी और समाजी सियासी कारकुनों से फ़िक्री नशिस्तें मुनक्कद की जाती हैं, जिनमें इसी इज्तमाई खुद आगाही, खुद शनासी के साथ खुद इन्हसारी को अपनाने पर जोर दिया जाता है। इन फ़िक्री नशिस्तों में इस सबक को दोहराया जाता है कि तुम इस धरती के बच्चे हो,
आज़ादी की जंग में तुम्हारे अजदाद कायद के हमराही थे। तुम वतन के सिपाही हो, कौम के मेमार हो, काबिल फ़ख्र काबिल दीद हो, महाफिज गाजी और शहीद हो, शोहदा के वारिस हो, हैदरान के साथी हो, हलाल जुर्रत के इस्तिआरे हो, जुर्रत के सितारे हो, बिसालत के निशान हो, और सबसे बढ़कर इस सब्ज़ो सफ़ेद परचम की शान हो। लिहाजा पाकिस्तानी मसीह हो, धरती से अपनी निस्बत, अपने इस वर्षे और शान, पहचान और शनाख्त को अपनी रूहों में उतार लो और अपने आबा की सरजमीन पर फ़ख्र से जियो। नीज़ इस मकसद के हुसूल के लिए उन्होंने 11 कुतब भी लिखी हैं। धरती जाए क्यों पर आए, शनाख्तनामा, सब्ज़ो सफ़ेद हलाली परचम के मुहाफ़िज़ो शोहदा, शोहदाए वतन, शान सब्ज़ो सफ़ेद, 24 चराग, हैदरान के मसीही साथी, अफ़वाज पाकिस्तान के मकामी मसीही जर्नैल, कई ख़त एक मतन, अ स्टोरी ऑफ 2 लेटर, पाकिस्तान के मसीही मेमार। इन कुतब में भी मसीहों की इसी शनाख्त को उजागर करने के साथ पाकिस्तानी मसीहों को पाकिस्तानी मुआशरे में दरपेश मसाइल, दस्तयाब मौक़ों और उनकी कमज़ोरियों के साथ तवानाइयों को भी हक़ाइक़ और अदाद शुमार के साथ उजागर किया है। इस फ़िक्री तहरीक का ना कोई मजहबी सियासी एजेंडा है और ना ही ये कोई NGO है। ये सिर्फ़ इज्तमाही खुदशनासी की एक तहरीक है और इस तहरीक का कोई इंतज़ामी ढांचा भी नहीं, और दुनिया भर में फैले इसके रज़ाकार इस फ़िक्री तहरीक को अपनी समाजी, मुआशरती और मुआशी हैसियत के मुताबिक फैलाने में इस यकीन से हिस्सा लेते हैं कि ये फ़िक्री तहरीक पाकिस्तानी मसीहों के लिए पाकिस्तानी मुआशरे में फ़िक्री, शाउरी, तालीमी, मुआशी, समाजी, मुआशरती, इल्मी, तहज़ीबी, मजहबी और सियासी तरक्की की राहें हमवार करेगी। इस फ़िक्री तहरीक से पाकिस्तानी मुआशरे में मुआशरती और मजहबी हम आहंगी की फ़ज़ा कायम करने में भी बड़ी मदद मिल रही है। आज़म मराज, ये अपने नाम की तरह आज़म भी है और मराज भी है, दोनों ही चीज़ें बड़ी बुलंद हैं और इनके अफकार बड़े बुलंद हैं। तो मैं इनसे गुफ्तगू करूँगा और इस मुकदमे की जो तफसील है वो आज आप सुनेंगे पहली दफ़ा, इस तरह कि ये इन्होंने कैसे गली गली, शहर शहर, नगर नगर जाके इस मुकदमे का परचम बुलंद किया। अस्सलाम वालेकुम जी आज़म मराज साहब। वालेकुम अस्सलाम फ़ारूक भाई, ये बड़े ऑनर की बात है तहरीक शनाख्त के लिए और मेरे लिए कि आपने इस मकसद को इतनी अहमियत दी, और पहले भी आपकी जो मॉरल सपोर्ट होती है उसके साथ फिर अपने आपका फ़िज़िकली आना और इस मुकदमे को इस तरह पेश करना, क्योंकि आपके लेवल का सोशल एक्टिविस्ट मुझे पूरा यकीन है कि जो प्रिंट मीडिया पहले इसको लिफ्ट नहीं कराता, या जो हमारे बड़े सियासी कारकुन हैं, रहनुमा तो क्या कहना उनको, जो कारकुन हैं जिनके पास सरकारी ओहदे हैं, हुकूमती ओहदे हैं, मेरा ख्याल है कि आप जैसी तवाना आवाज़ की वजह से अब उनकी भी तवज्जो इस तरफ होगी। जिस तरह आपने अपने इंट्रो में बयान किया, ये हमारे लिए एक ऑनर की बात है। इस मुल्क के 1 करोड़, तकरीबन 1 करोड़ 78 लाख सरकारी अदाद शुमार के मुताबिक और रफली 1 करोड़ के करीब गैर मुस्लिम पाकिस्तानियों के लिए बहुत शुक्रिया आपका। शुक्रिया, आपके लिए तो ऑनर की बात है और मेरा ये फ़र्ज़ है कि इस आवाज़ के साथ शामिल हो जाऊं। मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में जो गैर मुस्लिम पाकिस्तानी हैं, वो जो सरकारी सेंसिस है वो 78 लाख हैं जी, 78 लाख। उनकी तफसील क्या है ज़रा लोग? तफसील 38 लाख हिंदू हैं, जिनको फर्दर जो हमारे सरकारी कागज़ों में 5 लाख जो हैं शेड्यूल कास्ट और 33 लाख समथिंग हिंदू जाति। अच्छा, उसमें भी एक फिर अजीब मामला है कि जो हिंदू जाति हैं वो 33 लाख लिखा हुआ है सरकारी कागज़ों में, और शेड्यूल कास्ट 5 लाख, 5.25 लाख। लेकिन जो शेड्यूल कास्ट हैं वो ये क्लेम करते हैं कि 90-80% हम हैं। मेरी जब इस एक किताबचा अभी हमने छापा है तो उसका सिंधी तर्जमा जब पहुंचा हो तो उसमें अदाद शुमार है, तो वो लोग कहते हैं कि भाई हम 80-90% हम हैं। तो वो एक अब वो उनका दावा है, उनका क्लेम है। इसी तरह 33 लाख मसीही, 38 लाख हिंदू और दीगर जो छोटी कम्युनिटीज़ हैं, पारसीज, बुदास और दीगर जो बुद्धिस्ट भी हैं। जी, बुद्धिस्ट भी हैं। सिंध में है सुना है जी, नहीं, इस्लामाबाद में भी हैं। इस्लामाबाद में भी है। आपके राजा तेरीदेव थे, इससे बड़ा तो नाम बड़े क्या? आदमी थे जिन्होंने मशरकी पाकिस्तान नहीं छोड़ना चाहा, यानी कि बांग्लादेश नहीं गए और पाकिस्तान रहे। बहुत बड़े इंसान थे राजा तरीदेव राय। अच्छा, ये बताएं कि ये
غیر سرکاری اعداد و شمار کے مطابق آپ سمجھتے ہیں کہ 1 کروڑ ہیں جو رجسٹرڈ نہیں ہیں؟ وہ اس طرح ہے کہ دیکھیں ہمارے جو چیزیں جو مستند ہے، میں اس چیز پہ بلیو نہیں کرتا کہ چیزوں کو بڑھا چڑھا کے ہاں، پیش کیا جائے. ایگزیجریشن پہ میں نے دیکھا آپ نے یقین جی. رکھا. لیکن یہ ہے کہ ہمارا جو کچھ این جی اوز ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہماری خواتین جو ہے نا پوری اوور آل پاکستان کی پاپولیشن، وہ ان کی رجسٹریشن بہت کم ہے. یہ صحیح بات ہے. جی اسی ریشو سے میں کہتا ہوں کہ اگر 78 لاکھ ہیں تو جو وہ 10-15% بتاتے ہیں وہ 10 لاکھ ایڈ کر لیں تو 90 لاکھ مور اور لیس اس طرح کا ہے. بہت بڑے کلیم نہیں. مطلب کروڑ کا ملک ہوتا ہے یورپ میں اس آبادی کا. اچھا ایک ہم 80 لاکھ ہی لگا لیں جو ایگزیکٹ ہے. اتنا کا ملک ہوتا ہے، بلغاریہ کی 80-90 لاکھ آبادی ہے. اچھا ایک سوال میں آپ سے کنٹریبیوٹ کرنے کے ساتھ، یعنی کہ اپنی میرا چونکہ دلچسپی ہے، پاکستان کے جو خانہ بدوش ہیں، گگڑے چنگڑ، کیا یہ رجسٹرڈ ہوتے ہیں؟ میرا نہیں خیال. یہ نہیں رجسٹرڈ ہوتے، اس لیے میں نے آج شیئر کیا ہے. اور ان کا ریلیجن کیا ہے، چونکہ یہ میرا سبجیکٹ ہے اور یہ اس خطے کے پرانے باسی ہیں جی جو صدیوں ہزاروں سال سے یہاں رہتے ہیں. گگڑے چنگڑ ٹپری واس بازیگر. تو یقیناً آپ کی ان کے لیے بھی ہمدردی یا سوچ ہوگی. آپ نے جو میری کتاب چھاپی تھی دھرتی جائے کیوں پرائے، جی، جو بڑی کہ شاندار پوری کتاب. تحریک شناخت کا وہ انگریزی میں بھی چھپی تھی. جی آپ ہی نے ہلاشیری دی تھی کہ یہ انگریزی میں ہو جائے، تو پھر میں نے تگ و دو کی اور وہ انگریزی میں اب امیزون پہ اویلیبل ہے. اس کا جو انتصاب ہے، میں نے یہی کہا ہے کہ دھرتی کے ان سب دھرتی واسیوں کے نام جنہیں تاریخ کے جبر اور غاصبوں کی چالاکیوں نے بنگی، چوڑا چمار، گگڑے، ٹپری واس اور دیگر جو اس طرح کے نام ہیں وہ بنا دیا گیا. تو میرا تو وہ جو پسے ہوئے جو لوگ ہیں جن کو ایک پورے تاریخ کے جبر نے اس طرح کے نام دیے، وہ تو اس دھرتی کے وارث ہیں ایکچولی. اچھا آپ اس سیاسی مقدمہ اس لیے لڑنا چاہتے ہیں، بڑی آپ نے ایک، میں اس کو انٹیلیجنٹ بات کروں گا، اور آپ غیر سیاسی بھی ہیں، یعنی کہ کسی جماعت سے تعلق نہیں ہے آپ کا. میں آپ کو پڑھایا، آپ کو سنا ہے، ماشاءاللہ آپ جتنا اچھا لکھتے ہیں اتنا اس سے بھی اچھا بولتے بھی ہیں. محبت آپ کی. تو آپ نے یہ مقدمہ سیاسی لڑا، چونکہ کوئی مقدمہ جب تک سیاسی نہیں ہوتا، پاکستان کا مقدمہ ہو، دنیا کا مقدمہ ہو، کسی تحریک کا، آپ چاہتے ہیں کہ ان کو وہ جو سیاسی حقوق ہیں، سیاسی حقوق میں انسانی حقوق آتے ہیں، بنیادی حقوق آتے ہیں، شناخت کے حقوق آتے ہیں، ان کے کلچر کی پروٹیکشن کے، ان کے بلیفز کی پروٹیکشن، جو کہ پاکستان کا آئین سب کے بلیفز کی پروٹیکشن کرتا ہے، آزادی نہیں صرف دیتا. تو آپ تو پورا کام ایک منسٹری والا کر رہے ہیں، یہ تو تحریک سے بھی زیادہ کام ہے، پوری وزارت والا کام میں نے جو دیکھا ہے. سر کوشش ہے، جو غیر سیاسی ہے وہ ایسے سمجھ لیں کہ غیر انتخابی، ہاں یعنی انتخابی سیاست نہیں ہے. باقی تحریک شناخت کا یہ بلیو ہے کہ ہم سب سے پہلے تو فکر کے بیج بوتے ہیں، سیاسی شعور والی بات. سیاسی شعور والی. اور ہم کہتے ہیں کہ جب آپ فکری انقلاب آتا ہے نا بندے میں، تو یہ دیگر انقلابات کا پیش خیمہ ہوتا ہے. یہ بنیاد ہوتا ہے پھر معاشی، تعلیمی، سیاسی، تہذیبی، آپ کے ہر طرح کے جو ہم نے وہ 10 کی ایک پرائرٹی لسٹ بنائی ہوئی ہے کہ سب سے پہلے فکری اور پھر یہ چلتے چلتے یہ 10 قسم کے انقلابات کا پیش خیمہ ہوگا. اور فکر صرف ہم اس چیز پہ بلیو کرتے ہیں اور یہی ہمارا ایجنڈا ہے کہ اگر کسی بھی وجہ سے آپ اقلیت ہیں کسی بھی ریاست میں، زبان کے اعتبار سے، کسی نسل کے اعتبار سے، رنگ، مذہب، آپ نے پتہ پوری دنیا میں لوگ کہیں بہت بیچارے بھگت رہے ہیں، ہر مختلف عددی اعتبار سے کم ہونے کی وجہ سے، وہ رنگ ہو سکتا ہے، وہ نسل، وہ مذہب. تو اگر آپ کو کسی وجہ سے آپ کو امتیازی رویوں سے جنم دیتے ہوئے امتیازی قوانین بنتے ہیں اور اس کے رد عمل میں آپ معاشرے سے بیگانے ہو جاتے ہیں، تو یہ اس مسئلے کا حل نہیں ہے. واہ. اس طرح کی جو بھی کہیں بھی اقلیت ہے، اس کو چاہیے کہ اپنی اسی شناخت کو جس کی وجہ سے آپ کو سماجی رویوں کا شکار بنایا گیا، وکٹم بنایا گیا، اسی شناخت کو اپنا فخر بنائیں. اور اس میں جو پاکستان کے غیر مسلم ہیں، ہم نے ان کو یہ ایک منترا رٹانے کی کوشش کی ہے کہ اس دھرتی کے بچے ہو تم، آزادی
یہ ہند کے جو ہمارے قائدین تھے ان میں تمہارے اجداد تھے، قیام پاکستان میں تمہارے اجداد تھے، اور پاکستان کی تعمیر و ترقی میں آپ کے اجداد کے ساتھ ساتھ آپ کی موجودہ نسلیں بھی کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں، اور پھر دفاع پاکستان میں سیسل چودھری اتنے دفاع پاکستان میں بہت 92 بڑا شہداء کی وراثت، کتنے شہداء 92 شہداء 47 سے لے کے آج تک ہر پاکستان مارکے کی جنگوں میں، جی پاکستان کی جنگوں میں تینوں فورسز میں، اور 30 گیلنٹری ایوارڈ 24 لوگوں نے، اور ان میں ایسے ایسے گیلنٹری ایوارڈ جو واحد یہ مسیحی تھے یہ مسیحی تھے۔ ایک پاکستانی شہید ایسا ہے پاکستان ایئر فورس کا پائلٹ جو 71 میں ستارہ جرأت، 65 میں ستارہ جرأت، ستارہ بصالت اور شہادت، پاکستان ایئر فورس میں واحد ایسا شہید ہے جس کے پاس یہ اعزاز ہے، یا یہ اعزاز ہے ان کا نام ونگ کمانڈر مارون لیزری مڈل کوٹ، 2 دفعہ ستارہ جرأت، ہیرو ہیں ستارہ بصالت، پاکستان کے ہیرو، اور پاکستان کا اعزاز ہے جی پاکستان کے واحد ایئر فورس شہید ہیں جن کے پاس یہ اعزاز ہے، یا یہ اعزاز ایم عالم کے پاس ہے لیکن وہ شہید نہیں تھے۔ تو کتنا یونیک، اب یہ چیزیں ہم اپنے لوگوں کو رٹاتے ہیں کہ یہ 5 نقطے ذہن میں رکھ کے کتنا بڑا فخر ہے اس معاشرے میں شان سے جیو، اس کمیونٹی کے لیے بھی اور ملک کے لیے بھی کہ پاکستان کا شہید ایک غیر مسلم غیر مسلم ہے، چونکہ پاکستان صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بنا، یہ یہاں پر بسنے والے لوگوں کے لیے بنا ہے جس میں مسلمان بھی ہیں۔ قائد اعظم کا پاکستان کا یہی فلسفہ تھا کہ یہاں پر بسنے والے لوگ جن میں مسلمان بھی ہیں، تو یہ تو قائد اعظم کا فخر ہوا جو آپ اتنے بڑے شہید کا نام لے رہے ہیں۔ تو یہ بتائیں کہ جو آپ کی تحریک ہے یہ ساری کمیونٹی میں کام کرتی ہے، بدھسٹ میں، کرسچنز میں، ہندو میں؟ پہلے صرف مسیحوں پہ فوکس تھا، لیکن یہ کتابچہ چھپنے کے بعد غیر مسلم پاکستانیوں کا سیاسی مقدمہ، یہ سندھی ٹرانسلیشن ہوئی ہے، تو اب یہ پاکستان بھر کے ہندو بھی اس کو آنرشپ دے رہے ہیں، کیونکہ جو آپ نے ابھی سیاسی کی بات کی تھی، یہ اس میں صرف سیاسی شعور بانٹنے کی کوشش کی ہے، تو اب وہ ظاہر ہے اس میں غیر مسلم پاکستانیوں میں ہندو سب سے بڑی اقلیت ہے، تو جب سندھی ہوا ہے، انٹیریئر میں ہمارے 90-95% لوگ سندھی پڑھتے لکھتے ہیں، تو اب ان کو بھی یہ ایک شعور مل رہا ہے کہ ہمارے پاس 75 سال میں کون کون سے نظام ہم پر تھوپے گئے، کس انتخابی نظام میں کیا خوبی تھی اور کیا خامی تھی، تو اب یہ آنرشپ، اب ہر غیر مسلم پاکستانی اس کو آنرشپ دے رہا ہے۔ اچھا، میں ایک تاریخی سوال آپ سے پوچھنا یا تصدیق کرنا چاہوں گا۔ مسیحیت کی تاریخ اس دھرتی پہ جو پاکستان ہے، جو میرا کم علمی سمجھنے کا معلومات کہ ٹیکسلا میں کوئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 12 حواریوں میں سے ایک حواری آئے تھے، یعنی کہ قبل از اسلام یہاں مسیحیت آ گئی تھی۔ جی یہ وہ بہت سارے میرے آرکیالوجسٹ دوستو یہی کہتے ہیں، بہت سارے مورخین اس بات پہ متفق ہیں کہ، لیکن اس وقت جو برصغیر میں تو وہاں سینٹ تھامس کی وجہ سے بہت پھر پھیلا، لیکن اس خطے میں پھر وہ کبھی جب انویڈرز آتے تھے تو آپ کو پتہ ہے کہ کیا حال تھا، لوگوں کے مختلف مائنڈ سیٹ تھے، تو ختم ہوتے رہے۔ تو ابھی جو اس وقت ہے وہ وہی ہے جو وہاں ساؤتھ انڈیا سے اس طرف شروع میں آئے، اور پھر جب مشنری آنے شروع ہوئے حکومت برطانیہ کے ساتھ، اس وقت جو جدید اس خطے میں مسیحیت کے جو نشانات ہیں وہ وہی ہیں۔ پاکستان کا قدیم ترین گرجا کون سا ہے؟ ایگزیکٹ تو نہیں کہہ سکتے، لیکن مجھے چرچ آف پاکستان کے لوگوں نے بتایا کہ نارووال میں ہے، کیونکہ ہماری جو مسیحیت جو پاکستان میں ہے وہ سیالکوٹ نارووال میں ہے، تو نارووال میں ہے جو قدیم ترین۔ لیکن پچھلے دنوں ایک مجھے بتایا گیا کہ کوٹری میں بھی ایک کافی قدیم چرچ ہے۔ انٹرسٹنگ۔ جی، کیونکہ یہ جو پہلے بندرگاہ وہیں تھی قریب، تو وہاں جو لوگ کام کرتے تھے ان کے لیے بنایا گیا تھا۔ اب اس کے نشانات تو ہیں، بڑا شاندار نشان ہے، اس کے ایکڑوں پہ پھیلا ہوا ہے، لیکن اب عمارت بہت، اگر ممکن ہو تو اس انٹرویو میں اس کی تصویر ضرور چلائیے۔ جی بالکل کوشش کریں۔ میں اب آپ سے سیاسی سوال کرنے والا ہوں کہ 1985 میں انتخابات ہوئے، میں بھی اس انتخابات کا کئی حوالوں سے مخالف تھا۔ ایک تو وہ غیر جماعتی تھے، دوسرے وہ جدا گانا تھے، تو سوسائٹی کو تقسیم کر دیا۔ جو جنازہ نے وہ جدا گانا انتخابات کرائے، کئی لوگ اس بنیاد پر، ان کا کمیونٹی کے اندر کوئی لیڈرشپ رول نہیں تھا لیکن اوپر سے آ گئے۔ آپ کا کیا مطالبہ ہے جدا گانا انتخابات 1985 کے نظام
کا متعارف کرایا ہوا قانون، اور اس کے بعد آپ کن ریفارمز کے لیے تاکہ فوکس کریں ہم اپنی بات کو؟ دیکھیں، اگر ہم مختصر جائزہ لینا تو 47 سے لے کے 70 تک تو جس طرح ہوتے رہے الیکشن، نان مسلم بھی اسی طرح چوز کر لیے جاتے تھے، جو ایک آدھ دفعہ 2 دفعہ الیکشن ہوئے، 2 دفعہ سلیکشن ہوئی، اور وہ آپ کو پتہ ہے وہ اشرافیہ ہوتی تھی صرف. جی ہاں، بالکل اشرافی. اچھا، پہلی دفعہ جب 1 مین 1 ووٹ ہوا 70 میں، تو 35 لوگوں نے مختلف سیٹوں پہ مسیحیوں نے نامینیشن داخل کی ایز اے پاکستانی. ایز اے پاکستانی. There was no law. جی نو، کچھ بھی نہیں. اچھا، اس میں یہ ہے کہ کیونکہ پاکستانی مسیحی کسی ایک جگہ اتنے نہیں ہیں کہ وہ کسی پہ اثر انداز ہو سکے آبادی کے اعتبار سے. اور ایک چیز جو بڑی اہم آپ جیسے پولیٹیکل ایکٹیوسٹ سے بات کی جا سکتی ہے کہ یہ ہمارے سیاسی جماعتوں کا بہت بڑا فیلئر ہے کہ وہ معاشرے میں یہ سیاسی شعور نہیں پھیلا سکے کہ گویندی صاحب کو اگر کسی این اے سے سیٹ دی جائے تو کیا حرج اعظم معراج بھی اسی سیٹ ٹکٹ دی جا سکتی ہے. اور عام ووٹر کا بھی یہ رجحان نہیں ہے. لیکن یہ تو کیونکہ انیشیٹو تو جو پارٹیز ہیں انہوں نے لینا ہے، وہ ہمت ہی نہیں کرتی، انیشیٹو ہی نہیں لیتی. سندھ میں کچھ واقعات ہوئے ہیں ایسے، تو سندھ ہندو بھائی ہمارے آئے ہیں. اچھا، وہ ساری ضمانتیں ضبط ہو گئیں. 70 میں صرف 35 کی 35، اور پورے پاکستان میں ایک واحد سیٹ تھی تھر سے جو رانا چندر سنگھ نے جیتی تھی، ایم پی اے کی نیشنل اسمبلی کی کوئی سیٹ نہیں تھی. مونچھوں والے. جی، مونچھوں والے انہوں نے جیتی تھی. اور اچھا، اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد پھر جو آپ لوگوں کا جو مین ایجنڈا تھا، نیشنلائزیشن ہو گئی. اچھا، اب نیشنلائزیشن ہو گئی، وہ تو ایک بڑے اس میں تناظر میں وہ ایک علیحدہ پورا فلسفہ تھا. لیکن اس کے سب سے زیادہ جب کوئی درخت کٹتا ہے نا، پروجیکٹ مینجمنٹ میں کہتے ہیں کہ جب کوئی درخت کٹتا ہے تو ایک تو کسان جو اس کو کٹوا رہا ہوتا ہے اس کے اسٹیک ہوتے ہیں کہ یار مجھے کچھ پیسے ملیں گے، لکڑہارے کے جو کاٹ رہا ہوتا ہے اس کو محنت ملے گی. اچھا، کارپینٹر جو اس سے فرنیچر بنائے گا، جو جتنے بھی متعلقہ لوگ ہیں. لیکن ایک کسی پروجیکٹ مینجمنٹ میں جس کا ذکر نہیں آتا، وہ ہوتی ہیں چڑیاں، پرندے جو اس پہ گھونسلہ بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں. واہ واہ. یہ جب نیشنلائزیشن ہوئی تو مسیحیوں کا یہی حال تھا. ان کے پاس تھا ہی کیا؟ مشنریوں کے دیے ہوئے ادارے، سکولز، انہی سے ان کا روزگار، انہی سے ان کی نسلیں اوپر آ رہی تھیں، انہی کے بنائے ہوئے ایسے اداروں سے ان کا روزگار وابستہ تھا. تو وہ ایک بہت بڑا سیٹ بیک تھا، اور کمیونٹی نے اس پہ ریئیکٹ کیا. غصہ تو پہلے ہی تھا، ہم کوئی الیکٹ ہی نہیں ہو سکے، ساری ضمانتیں ضبط ہو گئی تھی. تو انہوں نے اس کی بنیاد پر ایجیٹیشن کیا، اور ساتھ وہ بھی ڈال دیا کہ ہمیں اسمبلی میں نمائندگی دیں. جدا گانا نہیں، جدا گانا نہیں، انہوں نے کہا ہمیں نمائندگی. اچھا، انہوں نے نمائندگی ریزرو سیٹیں. جی، ریزرو. تو بھٹو صاحب نے ان کے لیے سیٹیں ریزرو کر دی. اچھا، 77 کے لیے نہیں، درمیان میں ہی آئینی ترمیم جب آئین اچھا، آئین بنا 73 کا، گولی چلی، 2 لوگ شہید ہوئے جو اس کتاب میں یاد آ گیا. ان شہداء کے صدقے 4 سیٹیں مل گئیں، جن میں سے بلکہ 4 کرسچن تھے، ایک ہندو، اور ایک کوئی میرا خیال ہے بدھسٹ تھے یا کچھ اس طرح، شاید پارسی. تو وہ ریزرو سیٹیں مل گئی. ٹھیک ہے جی. 75 میں بھی، 77 میں بھی وہی اسی طرح الیکشن فارمولا چلا. اس کے بعد پھر مارشل آ گیا. مارشل آیا تو پہلے تو مارشل اس کے بعد پھر اچھا، انہوں نے کیونکہ یہ جیت نہیں سکتے تھے تو ہمارے لوگوں نے خود ہی کہا کہ ہمیں جدا گانا دے دیں. یہ خود ڈیمانڈ تھی، خود ڈیمانڈ کی. لوگوں نے نعرہ لگایا. ضیاء صاحب آ گئے، انہیں تو ہر کسی کو خوش رکھا، انہوں نے جدا گانا دے دیا. اب جب جدا گانا آ گیا تو 10 سیٹیں قومی اسمبلی کی، 4 ہندو، 4 کرسچن، 1 پارسی سکھ، اور اس طرح کرا کے 10 نیشنل اسمبلی کی. اور مختلف قومی اسمبلیوں میں سیٹیں ریزرو کر دیں، جس میں صوبائی اسمبلی کے لیے پورا حلقہ، صوبہ پورا حلقہ، اور پاکستان کی اسمبلی کے لیے جو تھے نا پورا پاکستان نیشنل اسمبلی کا حلقہ. اس میں جو پہلے 4 مسیحی، فرض کریں 20 نے الیکشن لڑا تو جو پہلے 4 نمبر والے تھے وہ ایم این اے بن گئے. ہندوؤں نے الیکشن لڑا، پہلے 4 بن گئے. اب یہ چلتا رہا. ایک آدھ آواز اٹھتی تھی جس میں 6 سالک صاحب کی آواز تھی کہ ہمیں غیر
اس میں سے نیشنل دوڑ سے کاٹ دیا گیا. اس میں یہ حیران کن تھا کہ میرا پڑوسی اگر فاروق سہیل گویندی اس این اے سے الیکشن لڑ رہا ہے اور وہ مجھ سے نہیں ووٹ مانگ رہا, مجھ سے ووٹ مانگنے کے لیے کوئی اسلام آباد سے آ رہا ہے, کوئی پشاور سے آ رہا ہے, کوئی کوئٹہ سے آ رہا ہے یا پنجاب سے آ رہا ہے, تو ایک آدھ آواز تھی توانا, باقی لوگ اس پہ 85 سے لے کے 99 تک جب نیا مارشل آیا اور پھر انہوں نے مشرف صاحب نے جب الیکشن کیا تو انہوں نے کہا نہیں ان کو دوبارہ قومی دوڑ میں شامل کرو. وہ جداگا نہ ٹھیک تھا, اس میں ایک چیز ہے کہ لیڈرشپ امرج ہوئی, کچھ لوگ سامنے آ گئے, کچھ آ گئے لوگ سامنے. وہ بھی ایک ان کا بھی ایک طریقہ تھا کہ وہ اس کو برا بھی کہتے تھے اور اس میں حصہ بھی لیتے تھے, وزیر بھی بنتے تھے. اس کے بعد لیکن یہ سوچ تھی, پھر اس پہ لوگوں نے کام کیا تو مشرف صاحب نے, اب جو اس وقت نظام چل رہا ہے, مشرف صاحب نے کہا نہیں آپ قومی سطح پہ الیکشن بھی لڑ سکتے ہیں 2002 سے آن ورڈ. اب اس وقت جو نظام ہے اس میں یہ ہے کہ آپ کے پاس دوہری ریپریزنٹیشن ہے, غیر مسلم پاکستانیوں کے پاس دوہری ریپریزنٹیشن ہے. یعنی ایک تو میں اس حلقے کے نیشنل اسمبلی میں بھی ووٹ ڈالتا ہوں اور ایک میں نے صوبائی میں بھی ووٹ ڈالا ہے, اور ایک میری وہ جو ریزرو سیٹیں تھیں نا ان کو بڑھا کر اب وہ وہی 10 سیٹیں یہ بڑھائی نہیں, سوری, وہ اپنی جگہ ہے. وہ جو پارٹی جس حساب سے جیتتی ہے تو وہ مطلب سب نمائندگی پروپورشنلی. اب اس وقت جو مسئلہ ہے کہ دوہری نمائندگی تو ہے, ایک تو میں اپنے قومی اسمبلی میں اپنا ووٹ ڈالتا ہوں, صوبائی میں ڈالتا ہوں, جو بھی کینڈیڈیٹ ہوتا ہے, یہ تو ایک قومی شناخت میں, اور یہ اہم بات ہے جی بہت اہم ہے, میں پاکستانی برابر ہیں. دوسری اب جو مسئلہ ہے, اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو 38 لوگ ہیں اس وقت غیر مسلم پاکستانی, سینٹ میں 4 سیٹیں بڑھائی گئی ہیں اور بلکہ پہلی دفعہ متعارف کروائی گئی. سینٹ 4 سینیٹر 10 ایم این اے اور مختلف اسمبلیوں میں ملا جلا کے یہ 38 لوگ ہیں. اب لڑائی جو ہے, اب جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب یہ ہیں میری مذہبی شناخت پہ, ہندو بھی کہتے ہیں, مسیحی بھی کہتے ہیں, سکھ بھی کہتے ہیں کہ جب یہ ہیں ہماری مذہبی شناخت پر تو ان کو پھر بلاول, عمران خان, میاں نواز شریف, اسفند یار ولی یا مولانا فضل الرحمان کیوں میری شناخت پہ وہاں بٹھاتے ہیں ان کو. اب ہم نے اس میں جو 75 سال کا متبادل جی ہے کہ ہمیں دوہرا ووٹ دیا جائے, پورا متبادل بتائیں, پورا متبادل دوہرا ووٹ دیا جائے. دوہرا اس طرح وہ کیسے اس کی ڈیفائن کریں, وہ ایسے کہ یہ جو 38 ہیں اس کو ایک تو آپ نے دیکھے نا کہ 342 اس وقت ہماری 272 جنرل سیٹیں ہیں اور وومنز ملا کے دوسری یہ مینورٹی ملا کے 342 کا ایوان ہے نیشنل اسمبلی. لیکن مسیحوں کی وہی پرانی وہ 10 ہیں جو ضیاء صاحب نے کی تھی نیشنل اسمبلی. ایک تو ان کی سیٹیں بڑھائی جائیں آبادی کے تناسب سے, یہ بھی تو بڑھے ہیں, اور دوسرا پھر حلقے ایسے بنائے جائیں, حلقے بندیاں کر کے مسیحیوں کینڈیڈیٹ کو مسیحی ووٹروں کے سامنے آپ پیش کریں, پارٹیاں اس کو بیک کریں. یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ ہر حلقے میں, ہر حلقے میں نہیں, جو میجر جہاں نہیں, آپ ڈیوائیڈ کر لیں. نیشنل اسمبلی کے آپ فرض کریں, آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری جو نیشنل اسمبلی کی ایک سیٹ ہے وہ ہے کوئی 4.25 لاکھ کی ایوریج. اگر ہم 272 کو ڈیوائیڈ کریں ٹوٹل ووٹرز پہ تو وہ کو بنتی ہے 4.5 لاکھ پہ ایوریج. تو اب آپ دیکھ لیں کہ نیشنل اسمبلی میں مسیحی کتنے حلقے بنتے ہیں. آپ تو ابھی 4 دیتے ہیں نا, تو آپ پہلے 4 تھے تو آپ 6 رکھ لیں, آپ 8 رکھ لیں, 10 کر لیں. ان کے حلقے پھر اسی اعتبار سے بنا دیں. وہ ایک صوبہ ہو سکتا ہے, وہ ایک صوبے میں 2 ہو سکتے ہیں, وہ ایک صوبے میں 3 ہو سکتے ہیں. اب جیسے سندھ میں پاکستانی مسیحیوں کے ووٹ کو آبادی ٹوٹل 5 لاکھ کے قریب ہوگی سندھ میں, تو ووٹر کتنے ہوں گے 2.5 لاکھ. تو اب آپ کو رعایت دینی پڑے گی, ایک نیشنل اسمبلی کی سیٹ پورا صوبہ سندھ دے دیں, پنجاب میں زیادہ سے زیادہ دے دیں. اسی طرح قومی سطح پہ ان کی حلقہ بندیاں کریں اور دوہرا ووٹ مسیحی ووٹر کے لیے. مسیحی یہ دوہرا ووٹ ہوگا یہ 13 ووٹ ہوگا؟ نہیں, دوہرا ووٹ ہوگا. اچھا 2 ووٹ ہوں گے. 2 ووٹ اس طرح کہ ایک ہمارا جو قومی میرا جو حلقہ ہے 840 جداگانہ میں دیکھیں بہت سمپل میتھمیٹک ہے, پاکستان کے ٹوٹل ہیں 849. میں اس لیے بار بار اس کو کہ لوگ سمجھیں 849 حلقے ہیں پورے پاکستان کے.
पाकिस्तान का गैर मुस्लिम हर हलके में कोई ना कोई आबाद है, है, बिल्कुल है। 200 होंगे, दाल 500 बनी में भी है, हर बलूचिस्तान जगह। में, नोशकी में भी है। अब जो सिर्फ जुदागाना की बात करते हैं उनको इतनी सी बात समझ लेनी चाहिए कि भाई खुदा के लिए 849 हलकों से सरेंडर करके आप 38 या 40 पे आ रहे हैं। हाँ, इंटरेस्टिंग। आप अपनी मेन स्ट्रीम पाकिस्तान से कट यस, रहे हैं। पाकिस्तान से कट रहे हैं। तो जब आप कम्युनिटीज को, जो नॉन मुस्लिम कम्युनिटी, उसको पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम से जोड़ रहे हैं, जोड़ रहे हर हैं। हल्के जी, में। हर हल्के ये तो में। पाकिस्तान को मजबूत करने वाली जी बात है। बिल्कुल, पाकिस्तान को मजबूत करने वाली बात है। और फिर इनडायरेक्टली आपने हमारी जो सियासी अशराफिया है, चाहे वो परवेज मुशर्रफ ने फैसला किया था, इसमें फरूक भाई बड़ी ये संजीदा बात है कि जो एक समझाने वाली, जो हमारे दोहरे वोट के लिए जुदागाना के लिए बात करते हैं, सिर्फ जुदागाना कि 849 हल्के हैं पूरे पाकिस्तान के, कौमी और सूबाई सारे मिला के, और हम हर जगह गैर मुस्लिम पाकिस्तानी आबाद है कोई ना कोई। अब 849 हलकों से आप सरेंडर करके सिर्फ 38, 40 या 45 पे आ जाएं, तो ये जो है ना, इसलिए ये ज़रूरी है कि गैर मुस्लिम पाकिस्तानी जो भी कम्युनिटी है उसको, जैसे आपने पहले किया हुआ था जुदागाना में, लेकिन हल्के बहुत बड़े बनाए हुए थे क्योंकि बाबू लोग मेहनत नहीं करना चाहते। जो इस्लामाबाद में बैठे हैं बाबू लोग, और जो इशराफिया, सियासी इशराफिया जिन्होंने इंस्ट्रक्शन देनी होती हैं, उनकी तो आपसे बेहतर कौन जानता है कि उनके तो प्रायोरिटी नहीं है। और हमारे यहाँ बिल्कुल शऊर नहीं है। हमारे जो ये 38 हैं, उनको बस यही, उनको आप कहें, यकीन माने, उनको आप कहें कि ये 20 मिनट में ये किताबचा पढ़ना है, वो 20 घंटे लगा के इमरान खान के लिए, जरदारी साहब के लिए, मियाँ साहब के लिए फूलों का बुके लेके खड़े रहेंगे, लेकिन 20 मिनट इस पे नहीं जाया करें। इसका ताल्लुक शऊर से है, उसका खुशामद से है। अच्छा, ये बताएं कि आप अपने इस पैगाम को, मैं देख रहा हूँ बड़े तसलसल से, किताब से, पैम्फलेट से, सोशल मीडिया से, बड़ा मुश्किल काम है, तो आप पाकिस्तान के चारों सूबों तक आप अपनी आवाज़ पहुंचा रहे हैं। जी देखें, मैं समझता हूँ कि इसमें उस सहाफ़ी को मैं क्रेडिट देता हूँ जिसने इसका सिंधी तर्जमा किया। सिंधड़ियो नाम है उसका। बहुत ही उस नौजवान ने बड़ा एहसान किया है कि ये इंटीरियर सिंध में पहुंच गया ये किताबचा। अशराफिया के लिए मैंने अंग्रेजी तर्जमा किया। अच्छा, पॉलिसी मेकर्स के जी, लिए। पॉलिसी मेकर्स वाह के वाह, लिए इंटरेस्टिंग। वो सोशल मीडिया के जरिए लोगों तक पहुंचा दिया। और उर्दू तो हमारी जाहिर है हर बंदा कौमी ज़बान है, राब्ते की जी, ज़बान है। राब्ते की ज़बान है हर बंदा। तो अब फिर थैंक्स गॉड, फिर लोगों ने इसमें, मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ, राना नाम हमारे एक दोस्त हैं इंग्लैंड में, उनकी वेबसाइट, जी मकालमा, उनकी वेबसाइट आज़म महराज के लिए ऐसी है जैसे वो मेरी ज़ाती मलकियत हो। वाह, मैं एक लफ्ज़ एडिट करता हूँ और वो उसमें एडिट हो जाता है। तो वो कोई 8000 लोग मकालमा पे इसको पढ़ चुके हैं, 2 एडिशन इसके उर्दू के, 2 एडिशन सिंधी के छप चुके हैं। तो हमारा मकसद है लोगों को पता चले कि आपकी सियासी तवानाइयाँ और कमज़ोरियाँ क्या हैं, जुदागाना में क्या खूबियाँ थी, क्या खामियाँ थी। और इस वक्त जो मिक्स है उसमें ये जो रिप्रेजेंटेटिव हैं आपके, इसमें जो हर बंदे को खिंच है इस पे। और आपको मज़े की बात बताऊं, ये जो बंद कमरों में 38 हैं, ये भी सारे ही कहते हैं कि ये सही नहीं है। अच्छा, खुद भी कहते जी, खुद भी कहते हैं। और इसमें एक और क्रेडिट मैं देता हूँ इसको, रमेश को, जो मैंने अभी पीटीआई में आखिरी वक्त में जो नून लीग से इस तरफ आए हैं, उन्होंने एक मोशन भी मूव की थी, लेकिन क्योंकि किसी के पास होमवर्क नहीं था, मतबादल नहीं था, तो अब हमने ये पूरे फैक्ट्स फिगर्स दे दिए हैं और उन तक भी सब लोगों तक पहुंचा दिया है, अशराफिया तक पहुंचा दिया है, इन 38 तक पहुंचा दिया है। और जो 38 वेटिंग में हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि खुदा के लिए, क्योंकि अगर कोई तहरीक चलनी है, मूवमेंट चलनी है, तो उन्होंने चलानी है जो वेटिंग में है। 38 आपने सारा पैम्फलेट इंटरनेट पे डाला हुआ है, लोग अपलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। मैं कुछ आपको मैं शऊरी फिक्री तहरीक का कायद समझता हूँ, एक ऐसी तहरीक का जिसका कोई चेयरमैन नहीं है, आप बानी उसके रज़ाकार हूँ, मैं एक रज़ाकार। लेकिन मैं कुछ मालूमात लेना चाहूँगा। मसलन आप बात सिर्फ मसीही बरादरी की नहीं करते, आप दूसरी कम्युनिटी जो हिंदू, बुद्धिस्ट और दूसरे भी हैं। मैं आपसे कुछ तारीखी बातें पूछना चाहूँगा। हमारे जो मसीही हीरोज़ हैं पाकिस्तान के, सिंघा साहब सॉरी, जो जिनका वोट बढ़ा है मैं पाकिस्तान की तहरीक की, जरा वो बताएं नाजरीन को, क्योंकि हमारे नौजवान आजकल कहते हैं जी हमने तारीख बड़ी पढ़ी है, उनके पास ये है,
ابھی وہ سنگا نام ڈالیں گے تو پتا چل جائے گا, مشکل نہیں, ذرا بتائیں کیا ہے اس میں فاروق بھائی وہ تھوڑا سا اس میں نا چیزوں کو تروڑ مروڑ کے پیش کیا جاتا ہے. ایکچوئل ہوتا کیا ہے کہ ایکشن کا ری ایکشن ہوتا ہے. جب مسلمان مورخین اس کا ذکر نہیں کرتے نا تو پھر ہمارے جو مسیحی ہیں وہ اس کو بڑھا چڑھا کے پیش کرتے ہیں. ایگزیجریشن کا کلچر. اچھا وہ یہ ہے کہ وہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ ایک تو ایک عام جو مسیحی کا بیانیہ ہے, جو موقف ہے, وہ کہتا ہے جی پاکستان ہمارے ووٹ سے بنا تھا. ہاں تو وہ ایکچوئل تو وہ ووٹنگ ہوئی تھی پنجاب کو تقسیم کرنا ہے یا نہیں کرنا. یونینسٹ اس کے خلاف تھے کہ پنجاب تقسیم ہو. وہ کہتے تھے پنجاب تقسیم ہو, جبکہ مسلم لیگ کا سٹانس یہ تھا کہ پنجاب تقسیم نہ ہو. قائد نے 4 مسیحی جو تھے پنجاب اسمبلی کے ممبر تھے, جس میں سنگھا صاحب تھے, سی گبن تھے اور فضل الائی تھے, اور ایک انگریز تھے. سی گبن ریپرزینٹیٹیو تھے اینگلو انڈین کے, اور یہ جو فضل الائی اور سنگھا صاحب تھے یہ جو لوکل مسیحی تھے ان کے تھے, اور جو انگریز تھے ان کا مجھے اس وقت نام یاد نہیں. تو قائد ملے سنگھا صاحب سے, وہ پنجاب اسمبلی انڈیوائیڈڈ پنجاب کے آخری اسپیکر, یونائیٹڈ پنجاب کے یونائیٹڈ پنجاب کے اسپیکر, آخری اسپیکر قائد اعظم محمد علی جناح ان کو ملے. جی ان کو ملے, ان سے کہا کہ ہمیں اس سٹانس پہ آپ ووٹ کریں. انہوں نے وعدہ کر لیا, سب بلکہ چاروں نے کر لیا. تو جو ہمارے تھے انگریز جو تھے وہ اس دن آئے نہیں اسمبلی, ان کا پیٹ خراب ہو گیا, پتہ نہیں واللہ عالم پیٹ ایسے ہی خراب ہوا جیسے آج کل لوگ ایبسنٹ ہو جاتے ہیں یا ڈبل ووٹ لگا دیتے ہیں یا جو بھی وجہ تھی. تو وہ 3 ووٹ سنگھا صاحب اسپیکر تھے انہوں نے بھی دیا, دوسرے 2 لوگوں نے بھی دیا. لیکن وہ جو گنتی بتاتے ہیں نا ہمارے لوگ جو بتاتے ہیں, وہ میں نے اپنی کتاب میں پوری گنتی چھاپی ہے. کون سی والی کتاب میں؟ شناخت نامہ میں. شناخت نامہ. اور وہ گنتی جو ہے وہ ڈسیسو ووٹ نہیں ہے. اچھا وہ ڈیسائسو ووٹ نہیں ہے. ڈسیسو ویری انٹرسٹنگ, لوگوں کو پہلی دفعہ. جی وہ ڈسیسو ووٹ نہیں ہے, کیونکہ وہ فرق کوئی 11 کا تھا. قائد نے یونینسٹ پارٹی میں سے جو مسلمان جاگیردار تھے نا, ایک تو ان کو نظر آ رہا تھا پاکستان بنتا ہوا تو وہ بھی قائد کے ساتھ آ گئے تھے, تو 8 ووٹ وہ بھی انہوں نے لے لیے تھے. 8 اور 3 یہ, تو وہ فرق کوئی 11 12 13 کا تھا. اچھا ایک کا نہیں ہے. جی ایک کا نہیں ہے, وہ فرق زیادہ تھا. اچھا میں اس میں جو لوگوں کو اپنے جب بھی نوجوانوں سے مکالمے کا موقع ملتا ہے, یا خیر آپ جیسے لیول کا پولیٹیکل ایکٹیوسٹ تو پہلی دفعہ میرا ساتھ بات چیت کر رہا ہے اس موضوع پہ, لیکن جب بھی بات ہوتی ہے میں پاکستانی مسیحی نوجوانوں کو کہتا ہوں کہ ہمیں اس کو ایگزیجریٹ نہیں کرنا چاہیے آؤٹ آف پروپورشن. ہمیں یہ ضروری ہے کہ ہم تاریخ کے صحیح دائرے پہ کھڑے تھے, ہم قائد کے ساتھی تھے, آپ پاکستان کے ساتھ کھڑے تھے, ہم پاکستان کے. اصل اہم بات یہ ہے کہ تاریخ میں سنگھا صاحب پاکستان کے ساتھ کھڑے تھے, قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ کھڑے تھے. تو پاکستان کے حکمرانوں کو, عوام کو, پاکستان کو بھی تو قائد اعظم کے ساتھیوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اچھا اب ایک اور ہیرو ہیں, میں چونکہ پاکستان میں ہیروز کی بڑی بات کرتا ہوں کہ ہم اپنے ہیروز پر فخر نہیں کرتے. ہم اپنے دلے بھٹی کا نہیں پتا, احمد خان کھرل کا نہیں پتا, ہمارے لوگوں کو سیسل چودھری کا نہیں پتا. اتنا خوبصورت آدمی بھی تھا اور اتنا بہادر. ذرا بتائیں سیسل چودھری. دیکھیں میں تو چونکہ ان کو جانتا ہوں. جی آپ ان سے ضرور ملے بھی ہوں گے. دیکھیں پاکستان کے ٹوٹل 70 لوگوں کو ستارہ جرأت ملا ہے پاکستان ایئر فورس میں. اچھا 70 لوگوں کو ستارہ جرأت ملا ہے, اور اس میں 7 مسیحی ہیں. 70 میں سے 7 مسیحی. کتنی بڑا پرپورشن. اب 71 ہو گئے ہیں, یہ جو پچھلے دنوں جو 2 سال پہلے ہوئے ہیں اب 71 ہوئے ہیں, ورنہ یہ سن 71 سے لے کے اب تک 70 کا فگر تھا, اور اس میں 7 مسیحی تھے. اور سیسل چودھری ان میں سے سب سے مشہور, سب سے چاہے جانے والے, جن کا ٹی وی پہ ذکر, جن کا باقی ان کے جو علاوہ 5 لوگ اور تھے. 6 لوگوں کے پاس 7 ستارہ جرأت ہیں. اچھا جو میں نے 2 بتایا, جو شہید ہیں ان کے پاس 2 ہیں. تو ایک تو یہ دیکھیں کہ 10% ہو گیا نا. یہ تیسرا بڑا اعزاز ہے گیلنٹری, نشان حیدر, ہلال جرأت اور یہ ستارہ جرأت. تو سیسل چودھری ان کی بہادری کے واقعات, ان کے جو بھی وہ ایک میرا خیال ہے وہ بہت ہی ویل ناؤن قسم کے پاکستان ایئر فورس کے ہیرو ہیں. جہاں بھی پاکستانی ہیروز دنیا بھر میں نام ہے, پورے دنیا بھر میں نام ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ پرسیپشن غلط ہے کہ پاکستانی مسیحوں میں سب سے زیادہ جو ہیرو جانا جاتا ہے وہ وہی ہیں.
वही है बहुत, और खूबसूरत भी बड़े जी। और फिर उनका कंट्रीब्यूशन बाद में जो उन्होंने हाँ। जी, उन्होंने एयरफोर्स छोड़ने के बाद भी वो कम्युनिटी में बड़े वेल हमारे साथ जुलूसों में लाहौर आते थे, सेमिनारों में। मैं आपको बताऊं कि उन 7 में से एक ऐसे साहब भी हैं जिन पे मैंने एक पूरी किताब लिखी है, बिल द लेजेंड। अच्छा। उनके लिए उनके साथी, उनसे वो थे 7वें बैच में पास आउट हुए थे। पाकिस्तान एयरफोर्स का जो कोर्स नंबर 7 था, वो 8वें में थे। दुनिया की तारीख में कहते हैं कि ये कोई ऐसी नज़ीर नहीं मिलती कि किसी कैडेट को प्रमोशन दी गई हो। अच्छा। वो 8 में थे, 7वें में पास आउट हुए। सितारा जुरत थे 65 के, 71 के सितारा बसालत थे। और उनके बारे में उनके सीनियर साथी कहते हैं, एयर चीफ जमाल खान कहते हैं, बल्कि एक और हमारे सितारा जुरत सजाद हैदर हैं, एयर कमोडोर, वो कहते हैं कि जो निशाने हैदर के बाद वाला है ना, जो जर्नैलों को मिलता है, हिलाल जुरत गैलेंट्री, कहते हैं कि जब हिलाल जुरत बनाया गया होगा ना, तो शख्सियत नज़ीर लतीफ़ की होगी। अच्छा। बिल द लेजेंड की। आप वो किताब पढ़ें, मैं पढ़ूं। उनके बारे में जो उनके साथी कहते हैं कि वो किस लेवल के कायद थे। वो कहते हैं बहादुरी का इस्तारा, और कभी कहते हैं वो जिक्र नहीं करते थे अपनी। अच्छा, मैं अपना तजर्बा बताता हूँ, ज़रा शेयर करूँगा। मैं जिन स्कूलों में पढ़ा हूँ, कैन पब्लिक स्कूल में पढ़ा हूँ, KG सालिक स्कूल, वो एक क्रिश्चियन खातून थी जो मिस जो सरगोदा में दोनों बहनों का बड़ा किंडरगार्टन स्कूल सरगोदा में, मॉडर्न। और उधर से ही रूप कौर सिंह पढ़ी थी, जो मरीना विलर की वालदा वजीर आजम बरतानिया की जो सास बनती हैं। तो वो मैंने सन मलाया, तो मैं उनसे पढ़ा हुआ हूँ। तो वो शख्सियत साजी जो उस्ताद होता है, मैंने उन जैसा टीचर नहीं देखा। फिर मेरे स्कूल में मिस तारिक थी, वो लाहौर शत कॉन्वेंट में आ गई। लेकिन मेरे एक उस्ताद थे जो मुझे ट्यूशन पढ़ाते थे, नानक मसीह, और वो मेरे अब्बा जी को भी ट्यूशन पढ़ाते थे। जब मैं बचपन में ट्यूशन पढ़ता था, अब्बा जी उनसे BA पढ़ते थे, क्योंकि आज खुद पढ़ते थे। वो नीलो के रिश्तेदार भी थे, नानक मसीह। तो मैंने तो इनको इतना बड़ा उस्ताद देखा है। मतलब मेरी वालदा की कोशिश होती है, चारों मेरी बहनें कॉन्वेंट से पढ़ी, कि उस स्कूल में जो मैंने इक्वालिटी देखी है ना, वो किसी स्कूल में नहीं देखी। इन स्कूलों में जो मिशनरीज के स्कूल थे, वहाँ कोई वजीर आजम का बेटा जाए, बेजी भुट्टो की तालीम कॉन्वेंट में हुई थी, लोगों को नहीं था पता होता कि ये वजीर आजम की बेटी है। तो ये मैंने तो खुद तजर्बा किया कि इतना बड़ा पाकिस्तानी और ह्यूमनिस्ट मैंने उस्तादों में नहीं देखा, मेरे जो तजर्बे हैं ज़िंदगी के। तो ये तो आप बड़ी अहम बात कर रहे हैं। बड़े सगीर में सर, आप तो तारीख के मुझसे कहीं बड़े तालब इल्म हैं, मैं तो एक छोटा सा तिफ्ल मकतब हूँ। बड़े सगीर में तालीम का इस्तारा है मसीहत। बिल्कुल सही कह रहे हैं। और अगले दिन मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था अमर जलील साहब का। उन्होंने उसमें एक सवाल उठाया कि पाकिस्तान, बल्कि बड़े सगीर की 6-7 साल पुरानी तारीख या मालूम तारीख में कोई ऑर्गेनाइज जो तहरीकें आज़ादी की, इन्वेड तो ये हर 150 साल बाद होता रहा, कभी 200-300 साल लग गया, लेकिन इन्वेडर्स बदलते रहे, तो कोई ऑर्गेनाइज तहरीकें क्यों नहीं चली। उन्होंने फिर उसका जवाब ये दिया है कि पहली दफ़ा जो तालीम गोरा लाया था ना, उसकी बुनियाद पर फिर भगत सिंह और सोबो जो थे, दूसरे जो कांग्रेसी जो अच्छा, हाँ जी, वो पैदा होते हैं, सुभाष चंद्र बोस सॉरी। और वो तालीम का इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन है। और ये सारे कोई बरतानवी हुकूमत नहीं, बल्कि उसके साथ जो मसीहत के जो सूफी थे ना, ज़्यादातर मिशनरी इदारे तो उन्होंने बनाए। गोरा हुकूमत तो इतनी, अल्लामा इकबाल पढ़ने भी तो यूरोप गए ना। नहीं, अल्लामा इकबाल भी यहाँ मिशनरीज को यहाँ मिशनरी पढ़े, तो वो अल्लामा इकबाल वो मेरा मतलब वो दमिश्क तो नहीं पढ़ने गए। देखें, ये जो आज़ादी की तहरीक जो इस तरह ऑर्गेनाइज तालीम की बुनियाद पर जो उन्होंने फलसफा, तो मैं अभी आज़ादी हिंद में जब किरदार ढूंढता हूँ, तो एक वीवन नाम का पुर्तगाली था जो जीनियस था। वो आप ही की तरह, जिस तरह आपने 19 साल की उम्र में किताब लिखी, वो 17 साल की उम्र में हेडमास्टर हो गया स्कूल का। और वो शायरी जो करते थे, वो मेरा ख्याल है कि ये सुभाष चंद्र बोस वगैरह इनसे बहुत पहले, बल्कि वो जो नोबल जो बंगाली हमारे रविंद्रनाथ टैगोर जी, टैगोर साहब के भी उस्तादों में से थे। वो
उस वक्त लोकल मकामी लोगों के दिमागों में आज़ादी का बीज बो रहे थे अपने लोगों के खिलाफ। बड़ी बात है। अच्छा, अब आखिर में ये बताएं कि आप अपनी तहरीक को मजबूत करने के लिए जो कोशिश कर रहे हैं, मुतमिन हैं इससे? जी बिल्कुल, बहुत ही Response? मैं बिल्कुल मुतमईन हूँ रिस्पॉन्स, क्योंकि देखें हमारा जो हदफ है ना तो इंतहाबी सियासत है, अच्छा ना इंतहाबी सियासत है, ना ये NGO है, आपका अच्छा, कोई डोनर नहीं है? ना कोई डोनर नहीं है। जो अपने रियल एस्टेट से कुछ पैसे कमाते हैं वो किताब छाप देते हैं। अच्छा, शऊर बांटना है ना, कुछ फैक्ट्स फिगर्स बांटने हैं, स्वॉट एनालिसिस करके देना है, जिसको मैं तजजिया तकमक कहता हूँ। वाह, कि क्या आपकी कमजोरियां क्या हैं इस आप दोनों बात समाज के मारूजी हालात में, आपको दरपेश मसाइल क्या हैं, आपकी कमजोरियां क्या हैं, आपके लिए मौके क्या हैं और आपकी तवानाइयां क्या हैं, ये चीजें 4 बतानी है। तो बस वो बताए जा रहे हैं लोगों को। और मुतमिन है आप? मुतमिन इसलिए हैं कि अदादो शुमार तो फैक्ट्स फिगर और सच होता है, और सच का मेरा एक तजर्बा है, जिंदगी का एक मुशाहिदा है। यहाँ इस चौक पे आप कोई ऐसी बात कर रहे हैं ना इंफॉर्मेटिव, तो कोई बंदा अपनी अनाप्रस्ती के चक्कर में, अपनी ज़ाती शनाख्त के चक्कर में आपसे मुत्तफिक नहीं होगा। अगले चौक में लोगों को इम्प्रेस करने के लिए आपका सच बता रहा होगा। वाह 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 वाह, भी मेरे तजर्बे हुए हैं। वाह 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 वाह, बहुत तजर्बा है आपका। वाह वाह वाह, अपना बहुत बड़ा मुशाहिदा है। आज़म मिराज साहब, दिल तो करता है आपसे बात करते चलें, सर आपकी मोहब्बत। आज मैंने भी आपसे कुछ और सीखा है, पहले भी सीखा था और आज मैंने और सीखा। मोहब्बत है, आपका ये बड़ापन है। शुक्रिया आपका, बहुत मेहरबानी। नाज़रीन, मैंने भी इनसे आज बहुत कुछ सीखा और यकीनन आपने भी बहुत कुछ सीखा। आज़म मिराज साहब की किताबें खुश्क नहीं हैं, खाली अदादो शुमार नहीं है, तारीख़ है, वाक़यात है, दास्तानें हैं, हीरोज़ की दास्तानें हैं। पाकिस्तान के 1 करोड़ लोगों का मुकदमा भी है, 1 करोड़ लोगों की तारीख़ और उनका फ़ख्र भी बयान है। उनकी कमज़ोरियाँ भी हैं, उनकी खामियाँ भी हैं। पाकिस्तान में ख़ुसूसन वो लोग जो कालम लिखते हैं, पाकिस्तान के वो लोग जो ख़ुसूसन टेलीविज़न एंकर या एनालिस्ट हैं, जो कि एक बहुत बड़ी दुनिया है, और पाकिस्तान के वो लोग, नौजवानों को मैं ये तंबीह करूँगा, हदायत या मशवरा नहीं दे रहा, जो वीलॉगर्स हैं, आपने घरों में अपने स्टूडियो बना रखे हैं, इनकी किताबें ज़रूर एक दफ़ा पढ़ें। 14 किताबें पढ़ें, एक आखिरी किताब भी आने वाली है। पाकिस्तान को, एक नए पाकिस्तान को आप रीडिस्कवर करेंगे, जो पाकिस्तान में अपनी मेहनत से, अपनी कंट्रीब्यूशन से, अपनी स्ट्रगल से और अपनी जानों के नजराना पेश करके पाकिस्तान के लिए जिन्होंने जदोजहद की, पाकिस्तान को कायम और इसके फ़ख्र और इसकी आज़ादी को बरकरार रखने के लिए। लेकिन आप तहरीक शनाख्त का मंशूर भी ज़रूर पढ़ें, वो आपको इनकी वेबसाइट से, इनकी फेसबुक अकाउंट से, जो इनका ऑफिशियल है, वहाँ से मिल जाएगा। मैं इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। शुक्रिया और खुदा हाफिज़। बच्चे हो तुम, सदियों से इसके बासी भी, सदियों से इसके बासी भी। इस धरती के बच्चे हो तुम, सदियों से इसके बासी भी, सदियों से इसके बासी भी। आजादी के सिपाही हो तुम, आजादी के सिपाही हो तुम, कायद के हमराही भी। इस धरती के बच्चे हो तुम, सदियों से इसके बासी भी, सदियों से इसके बासी भी। वतन के हो सिपाही तुम, वतन के हो सिपाही तुम, कौम के मेमार भी। इस धरती के बच्चे हो तुम, सदियों से इसके बासी भी, सदियों से इसके बासी भी। गाजी और शहीद,
قابل فخر قابل دید محافظ غازی اور شہید محافظ غازی اور شہید اس دھرتی کے بچے ہو تم صدیوں سے اس کے باسی بھی صدیوں سے اس کے باسی بھی آزادی کے سپاہی ہو تم آزادی کے سپاہی ہو تم قائد کے ہمراہی بھی اس دھرتی کے بچے ہو تم صدیوں سے اس کے باسی بھی صدیوں سے اس کے باسی بھی شہداء کے وارث ہو تم شہداء کے وارث ہو تم ساتھی حیدران کے بھی اس دھرتی کے بچے ہو تم صدیوں سے اس کے باسی بھی صدیوں سے اس کے باسی بھی ہلال جرت کے استارے ہلال جرت کے استارے ہو جرت کے ستارے بھی اس دھرتی کے بچے ہو تم صدیوں سے اس کے باسی بھی صدیوں سے اس کے باسی بھی نشاں بسالت کے ہو تم نشاں بسالت کے ہو تم ہو شان سبز و سفید کی اس دھرتی کے بچے ہو تم صدیوں سے اس کے باسی بھی صدیوں سے اس کے باسی بھی اے پاکستان کے مسیحو جانو اور پہچانو تم دھرتی سے نسبت کو بھی اپنے اس ورثے کو تم اپنی اس شان کو بھی اپنی اس پہچان کو تم اپنی اس شناخت کو بھی اس دھرتی کے بچے ہو تم صدیوں سے اس کے باسی بھی صدیوں سے اس کے باسی بھی اس دھرتی کے بچے ہو تم صدیوں سے اس کے باسی بھی صدیوں سے اس کے باسی بھی آزادی کے سپاہی ہو تم آزادی کے سپاہی ہو تم قائد کے ہمراہی بھی اس دھرتی کے بچے ہو تم صدیوں سے اس کے باسی بھی صدیوں سے اس کے باسی بھی